ہم اور آپ سے مل کر حضرت امام حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام پر ایک مرتبہ مچل کر کہتے ہیں سبحان اللہ. اس کو ہیرا سمجھ کے اٹھایا سبحان اللہ. یہ زمانہ سمجھتا ہے ضیاء جسے اس کو ہیرا سمجھ کے اٹھایا ضیاء قدموں سے جو لیکن اس سے پہلے ایک مرتبہ کہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ زمانہ سمجھتا ہے ضیاء سے اس کو ہیرا سمجھ کے اٹھا لاؤں گا. یہ ہے وقت کا لحاظ رکھتے ہوئے منقبت کا ایک مطلب دو شعر پیش کرام لا کریں لیکن اس سے پہلے ایک مرتبہ کہتے ہیں سبحان اللہ. مجھ کو تو زندگی سے بھی پیارا حسین ہے مجھ کو تو زندگی سے بھی پیارا حسین ہے پیارا حسین ہے کہ مجھ کو تو زندگی لیکن اس سے پہلے ایک مرتبہ کہتے ہیں سبحان اللہ. سردار ہے وہ خود کا مختار کائنات جی بتاؤ بتاؤ. سردار ہے وہ خود کا مختار کائنات مختار کائنات
مختار کائنات سردار ہے وہ خلد کا سردار ہے وہ خلد کا مختار کائنات جنت کی روشنی اس کلام کا آخری شعر اور بہت ہی اچھا شعر ہے کہ ہم اور آپ کے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ مذہب اسلام کی راہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں اپنی جان کی قربانی پیش کر کے مذہب اسلام کے پرچم کو بلند کیا گیا جو سبحان اللہ ہم اور آپ کے آقا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صدقے و طفیل میں ہم سبھی مسلمان بھائیوں کی اللہ تبارک و تعالیٰ حاضری کو قبول مقبول لیکن اس سے پہلے ایک مرتبہ کہہ دیجیے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جبری ملائے لال لباس حسین کو لباس حسین کو جبری ملائے لال لباس حسین کو لباس نعرے رسالت جبریل اللہ